یہ کیپٹی پچھلے کئی دن سے کلورین کا اسپرے کر رہی ہے تاکہ اگر کوئی انفیکشن گلیوں میں ہے تو وہ انفیکشن ختم ہو سکے, اور اس کے لیے میں اپنے منسٹر ایڈوائزر چیئرمین کیپٹی سب کا مشکور ہوں بورڈ کا کہ انہوں نے یہ انیشیٹو لیا, اور ابھی ہم بلاک 7 کلفٹن سے نکل کے بلاک 2 کلفٹن میں ہم یہ اسپرے کر رہے ہیں, اور یہ انشور کر رہے ہیں کہ میکسیمم انفیکشن جو ہے اگر ہے گلیوں میں تو وہ ختم کیا جا سکے. گزری تمام عمر میری لہو ولاد میں, نیکی نہیں ہے کوئی عمل کی کتاب میں, صالح عمل بھی کوئی نہیں ہے حساب میں, دستِ دعا بلند ہے تیری جناب میں, توبہ قبول ہو میری